बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 मई बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। सिंध हाई कोर्ट का एक अहम फ़ैसला जबरी गुमशुदगियों के हवाले से, और डेफिनेशन क्या है जबरी गुमशुदगियों की और क्यों जबरी गुमशुदगी का जो है वो मामला सामने आता है, इसके ऊपर अहम समाअत की है। जबकि दूसरी जानिब सेशन जज वज़ीरिस्तान, उनके अगवा से मुतल्लिक़ जो पुलिस रिपोर्ट आज सामने आई है और उसमें होशरुबा इंकशाफात किए गए हैं, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले और फिर मैं आपको बताऊंगा कि इस्लामाबाद पुलिस के सीनियर अफसरान को शहरियों को हरासा करने पर हटा दिया गया है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम सिंध हाई कोर्ट के अहम फ़ैसले की बात कर लेते हैं और अहम समाअत की। सिंध हाई कोर्ट ने जबरी गुमशुदगियों से मुतल्लिक़ अहम सवालात उठा दिए हैं। कराची में सिंध हाई कोर्ट ने जबरी गुमशुदगियों से मुतल्लिक़ सवालात उठा दिए और कहा बताया जाए कि जबरी गुमशुदगी करार देने का मेयार और तरीक़ाकार क्या है। गुमशुदा अफराद से मुतल्लिक़ केस में सिंध हाई कोर्ट ने जबरी गुमशुदगी से मुतल्लिक़ सवालात उठा दिए। JITs ने मोहम्मद इकबाल, इस्मा नदीम, समीना बीबी, शेर खान के प्यारों को जबरी गुमशुदा करार दे दिया। महकमा दाखिला सिंध ने अदालत को बताया कि जबरी गुमशुदगी के बाद उनके अहल खाना की माली इमदाद की मंजूरी दे दी गई है। वज़ीर आला हाउस से 29 लापता अफराद के अहल खाना की माली मुआवनत की मंजूरी ली है। अदालत ने कहा जब तस्लीम कर लिया गया कि शहरी को जबरी गुम किया गया है तो उसकी वजह भी बताई जाए। ये भी बताया जाए कि शहरी कहाँ है और किस इदारे के पास है, जिस पर वकील रेंजर्स का बताना था कि जबरी गुमशुदगी का करार देने का मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि किसी इदारे ने गुमशुदगी तस्लीम की है। जिस पर सिंध हाई कोर्ट के जज ने रिमार्क्स दिए कि अदालत को बताया जाए कि जबरी गुमशुदगी करार देने का मेयार और तरीक़ाकार क्या है, किस कानून के तहत लापता शहरियों को जबरी गुमशुदा करार दिया जाता है। हबीब अहमद एडवोकेट ने बताया कि दरख्वास्त गुजारों के इल्ज़ामात की रोशनी में जायज़ा लिया जाता है, कानून नहीं ये प्रैक्टिस है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसलों की रोशनी में शुरू हुई, जिस पर अदालत का कहना था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले समेत इस सिलसिले में जो मवाद मौजूद है वो पेश किया जाए कि भाई आप किन असूलों की बुनियाद पर कोई अगर लापता हो जाए तो बाद में आप उसको जबरी गुमशुदगी के कैटेगरी में डाल के आप उस केस को वाइंड अप कर देते हैं और आप सिर्फ उनकी फैमिलियों को उनका जो कंपनसेशन है वो दे देते हैं। तो ये तरीक़ाकार क्या है और ये किस इदारे के पास होता है? तो कहा गया ये किसी इदारे के पास नहीं होता, लेकिन जबरी गुमशुदा डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो पुलिस रिपोर्ट में कहा गया कि 17 साला तालिबा हिफ्ज़ा मदरसे की तालिब इल्म थी और अपनी दोस्त के साथ लापता हुई। दोस्त तालिबा को गिरफ़्तार किया। तफ्तीश से पता लगा उसने अपनी दोस्त तालिबा को शहजाद के पास छोड़ा था। तफ्तीशी अफसर का कहना था कि शहजाद को भी गिरफ़्तार किया। मज़ीद तफ्तीश से मालूम हुआ तालिबा हिफ्ज़ा फैसलाबाद में है। बच्ची को बायाब कराने के लिए भरपूर कोशिश की जा रही है। सिंध हाई कोर्ट ने जबरी गुमशुदा शहरियों के अहल खाना को मुआवजा देने की हिदायत करते हुए गुमशुदा 6 से ज़ायद मज़ीद शहरियों की बाज़याबी के लिए JITs को काम तेज़ करने की हदायत कर दी। और जो सिंध हाई कोर्ट की जानिब से अहकामात, अदालत ने आइंदा समाअत पर तफ्तीशी अफसरान से पेशरफ्त रिपोर्ट तलब करते हुए जबरी गुमशुदगी का तरीक़ाकार और किस तरीके से किसी को जबरी गुमशुदा करार दिया जाता है और उसका तरीक़ाकार क्या है, उसकी तमाम तर तफसीलात तलब कर ली हैं कि जी हर सूरत इसके ऊपर चीज़ें सामने आनी चाहिए। और ये मैं समझता हूँ कि सिंध हाई कोर्ट की जानिब से इस मामले को आगे बढ़ाया जा रहा है और उम्मीद है कि चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी। पुलिस की जानिब से दौरान चेकिंग, इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से आपको याद होगा चंद दिन पहले चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने एक बरहमी का इजहार या नाराज़गी का इजहार किया था कि इस्लामाबाद पुलिस का काम है लोगों की हिफाजत करना। वो नाकों पे खड़े होकर लोगों का मुंह सूंघते हैं। मुंह क्यों सूंघते हैं कि क्या उन्होंने कोई ड्रिंक तो नहीं की हुई, ये और उनको हरासा करते हैं। अब ये एक पूरी एक कल्चर बन चुका है। आप अगर आपको कभी आपने कोई सुनी हो कोई ऐसी ख़बर कि आप किसी सिटी गए हैं, आप कोई रेलवे स्टेशन या कोई एयरपोर्ट के पास या किसी भी पब्लिक प्लेस के पास अगर कोई होटल है और आपने वहाँ फैमिली के साथ रात का क़याम किया है तो वहाँ छापे पड़ते हैं तो वो वहाँ आपसे निकाहनामे तलब करते हैं। तो ये एक ऐसी है, उनको भी पता होता है कि ये हम गैर कानूनी कार हैं, लेकिन ये हरासा करने का एक तरीक़ाकार है और ये बदकिस्मती से पुराना एक सिलसिला चलता आ रहा है। अब इस्लामाबाद में ये बात इस्लामाबाद में तो की जा रही है, बाकी शहरों में तो नहीं की जा रही। क्यों कि इस्लामाबाद में भी हर गाड़ी में कोई ना कोई एग्जेक्टिव क्लास का बंदा है और वहाँ अगर किसी से निकाहनामा पूछा जाएगा या किसी का मुंह सूंघा जाएगा तो वो गुस्ताखी हो जाएगी। बाकी मुल्क में तो यही बदकिस्मती से हो रहा है और इसके ऊपर कोई कानून साजी नहीं हो रही। आप देखें शाम होते ही
ہر چوک اور ہر سڑک کے اوپر پولیس والے ناکے لگا کے کھڑے ہیں، ہر بائک والے کو وہ چیک کرتے ہیں، کاغذ چیک کرتے ہیں۔ کاغذ چیک کرنا کیا ان کی ذمہ داری ہے یا وہ ٹریفک پولیس کی ذمہ داری ہے؟ تو یہ ہمارا نظام ہی الٹا ہے، بجائے اس کے کہ وہ راتوں کے وقت گلیوں کی اور شہروں کی سڑکوں کی حفاظت کریں، وہ صرف ہراساں کرنے کے لیے۔ شہری گھر سے نکلتے ہیں، ان کو ڈاکوؤں سے نہیں خطرہ ہوتا، ان کو پولیس والوں سے خطرہ ہوتا ہے کہ کسی ناکے پہ کھڑے ہو کے وہ ان کو پریشان کریں گے۔ یہ ایک بدقسمتی ہے اور یہ پورے پاکستان میں یہ کلچر بن چکا ہے۔ پولیس کی جانب سے دوران چیکنگ فیملی سے غیر مناسب رویہ اپنانے اور نکاح نامہ طلب کرنے کے معاملے کا ڈی آئی جی آپریشنز نے نوٹس لے لیا ہے۔ اسلام آباد نے 2 پولیس افسران نے چیکنگ کے دوران فیملی سے غیر شائستہ رویہ اختیار کرتے ہوئے نکاح نامہ دکھانے کا مطالبہ کیا تھا۔ ترجمان اسلام آباد پولیس نے بتایا کہ ڈی آئی جی آپریشنز سید شہزاد ندیم بخاری نے معاملے کا سخت نوٹس لیا۔ واقعے میں ملوث 2 پولیس افسران کو معطل کر دیا گیا ہے، جبکہ ایس پی سواں کو واقعے کی انکوائری کا حکم دے دیا گیا ہے۔ عوامی شکایات کا ازالہ نہ کرنے، ناقص تفتیش پر 5 پولیس افسران کو پہلے ہی محکمے سے برخاست کر دیا گیا ہے۔ ڈی آئی جی آپریشن شہزاد ندیم نے کہا کہ ایسے واقعات ہرگز قابل قبول نہیں ہیں۔ ڈی آئی جی آپریشنز نے بتایا کہ تمام افسران کو بارہا تنبیہ کی گئی کہ دوران چیکنگ نہ تو منہ سونگھنا ہے نہ نکاح نامہ مانگنا ہے۔ شہریوں کے ساتھ نامناسب رویہ ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 2 افسران کو تو عہدوں سے ہٹا دیا ہے، اور اس کا کیا کوئی فائدہ بھی ہوگا؟ کیا آئندہ سے یہ اس طرح کی جو کلچر ہے یا یہ جو طریقہ کار ہے کیا وہ ختم ہوگا یا یہ معاملہ ایسے ہی چلے گا؟ دوسری جانب سیشن جج جو وزیرستان کا اغوا ہوا تھا اور ان کا 27 اپریل کو اغوا ہوا، اور اس کے بعد پھر ایک ویڈیو بیان جاری ہوتا ہے، جج صاحب کی جانب سے ویڈیو بیان جاری ہوتا ہے جس میں وہ کہتے ہیں جی کہ مجھے انہوں نے کسی جنگل میں رکھا ہوا ہے، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ان کی جانب سے جو بھی مطالبات ہیں ان کے پورے کیے جائیں تاکہ یہ مجھے رہا کریں۔ چیف جسٹس آف پاکستان سے، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ سے، وفاقی اور صوبائی حکومت سے کہا۔ اب دوسری جانب جو وفاقی صوبائی حکومت ہے ان کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ ہم نے بغیر کسی کنڈیشن اور شرط کے جج صاحب کو بازیاب کروا لیا ہے۔ اس پر چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے نوٹس لیا، نوٹس بنا کے چیف جسٹس کی ٹیبل پہ رکھا۔ رجسٹرار پشاور ہائی کورٹ نے، 2 سینئر ججز اور پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے اس معاملے کے اوپر کوگنیزنس لیا۔ آئی جی خیبر پختونخوا کو اور چیف سیکرٹری کو بلایا، چیف سیکرٹری ہیں نہیں تو ایڈیشنل چیف سیکرٹری گئے، انہوں نے جا کے عدالت کو ساری تفصیل بتائی۔ عدالت نے ان کو کہا کہ اس معاملے کو ہم خود دیکھ رہے ہیں، ہمیں ایک ایک لمحے کی رپورٹ کریں اور ہر صورت جج صاحب کو بازیاب کروایا جائے۔ اس کے بعد میڈیا کی جانب سے ذرائع کی خبریں آنا شروع ہو گئیں کہ 5 کروڑ روپے، کچھ نے 5 کروڑ کا اور کچھ نے 7 کروڑ کا، کہ 7 کروڑ روپے تاوان دے کر جو جج صاحب ہیں ان کو رہا کروایا گیا ہے، اور اس میں جو مروت قبیلہ ہے اور شیر افضل مروت کا بڑا پازیٹیو کردار رہا ہے، انہوں نے اس میں اپنا کردار ادا کیا۔ یہ کچھ میڈیا کی جانب سے دعویٰ کیا گیا۔ ابھی تک نہ شیر افضل مروت نے اس کے اوپر نہ تائید کی ہے نہ تردید کی ہے، اور نہ ہی مروت قبیلے کی جانب سے کوئی بات کی گئی ہے۔ لیکن جو خیبر پختونخوا حکومت کے بیرسٹر سیف ہیں، جو ترجمان ہیں خیبر پختونخوا حکومت کے، انہوں نے اس بات کی تردید کی ہے کہ یہ جھوٹ ہے، کسی شرط یا کسی تاوان کے بدلے جج صاحب رہا نہیں ہوئے، بلکہ باقاعدہ طور پر سی ٹی ڈی کی سربراہی میں جو مختلف ادارے ہیں انہوں نے آپریشن کیا، مختلف جگہوں پر 30 گھنٹے آپریشن جاری رہا، اور جج صاحب کو بحفاظت بازیاب کروایا گیا ہے بغیر کسی کنڈیشن کے، اور اس کے بدلے میں تمام دہشت گردوں کو مار دیا گیا ہے۔ اب ایک آفیشیل رپورٹ جاری کی گئی ہے خیبر پختونخوا پولیس کی جانب سے۔ سینٹرل پولیس پشاور آفس نے تفصیلی رپورٹ مرتب کرتے ہوئے جاری کی ہے۔ سیشن جج وزیرستان شاکر اللہ ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان کے سنگم پر واقع گرا محبت اڈا کے مقام سے اغوا کیا گیا تھا، جنہیں بعد ازاں ایک آپریشن میں بازیاب کرا لیا گیا تھا، جس پر سینٹرل پولیس آفس پشاور نے جامع رپورٹ مرتب کر لی ہے، جس میں ہوش ربا انکشافات کیے گئے ہیں۔ پولیس کی جانب سے مرتب کی گئی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ سیشن جج شاکر اللہ مروت ڈیوٹی کے بعد ڈی آئی خان جا رہے تھے۔ ان کی وزیرستان میں وہ بطور سیشن جج تھے، اور وہ سیشن جج صاحب ڈیوٹی سے واپس تشریف لے جا رہے تھے گھر، چونکہ 27 اپریل تھی تو آگے ویکینڈ تھا، تو وہ گھر جا رہے تھے، ان کا گھر تھا ڈیرہ اسماعیل خان۔ تو پولیس کی جانب سے مرتب رپورٹ میں کہا گیا کہ جج صاحب ڈی آئی خان جا رہے تھے کہ بھاگوال کے قریب 20 سے زائد دہشت گردوں نے جج کی گاڑی کو روک کر انہیں اغوا کر لیا۔
رپورٹ میں کہا گیا کہ واقعہ کے بعد سرچ اینڈ اسٹرائک آپریشن جیو ٹیگنگ اور جیو فینسنگ کی گئی، جبکہ واقعے کی دہشت گردی کی دفعات کے تحت FIR درج کی گئی۔ رپورٹ کے مطابق جج کے ڈرائیور نے بیان دیا کہ دہشت گردوں نے مطالبات نہ ماننے پر سنگین نتائج کی دھمکیاں دی تھیں، جبکہ مغوی جج کی گاڑی گڑا شدہ روڑی گاؤں کے کھیت سے ملی تھی۔ پولیس رپورٹ میں بتایا گیا کہ کلاچی میں متعدد ٹھکانوں پر چھاپے مارے گئے، جبکہ DI خان اور ٹانک میں بھی 30 گھنٹے میں 8 گرینڈ آپریشنز کیے گئے۔ پولیس اور سیکیورٹی فورسز نے جنوبی وزیرستان بلوچستان جانے والے راستے بند کیے اور 28 اور 29 اپریل کی درمیانی شب مشترکہ انٹیلیجنس پر مبنی آپریشن کیا گیا۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ ان کارروائیوں کے دوران فائرنگ کے تبادلے میں 6 دہشت گرد مارے گئے، جبکہ بڑی تعداد میں اسلحہ بھی برآمد ہوا، جبکہ جو مغوی جج شاکر اللہ مروت کو بحفاظت بایاب کرا لیا گیا۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ معزز جج نے سیشن جج کی معزز ججز نے جو پشاور کے ججز نے سیشن جج کی بحفاظت بازیابی پر سیکیورٹی فورسز اور پولیس کی کوششوں کو سراہا ہے۔ یہ اب رپورٹ سامنے آئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ خوش آئند ہے اور جج صاحب بحفاظت گھر آ گئے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔